سفر کے مہینے کی آخری منگل کی شب ایک ایسا عمل ہے جس کے کرنے والے کو پورا سال بلاؤں اور مصیبتوں سے سلامتی اور امن حاصل ہو جاتا ہے۔ طریقہ برہانیہ کے مشائخ نے اپنے مریدین کو وہ عمل کرنے کا جو طریقہ نصیحت فرمایا ہے وہ کیا ہے، آئیے جانتے ہیں۔ قرآن کریم کی 8 آیات ایسی ہیں جنہیں آیات سلام کہا جاتا ہے، وہ آیات یہ ہیں: سلام قولا من رب الرحیم، تحیتهم یوم یلقونه سلام، سلام علی ابراہیم، سلام على نوح في العالمين، سلام على الياسين، سلام هي حتى مطلع الفجر، سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين، ادخلوها بسلام آمنين۔ ان آیات سلام کی برکت سے سارا سال سلامتی و امن حاصل کیا جا سکتا ہے۔ طریقہ برہانیہ کے مشائخ اپنے مریدین کو ان آیات سے برکت حاصل کرنے کا یہ طریقہ نصیحت فرماتے ہیں کہ ان آیات کو اسی ترتیب سے کسی برتن میں لکھ لیا جائے اور لکھنے کے لیے کھانے کا رنگ یا زعفران وغیرہ استعمال کر لیا جائے۔ لکھتے وقت آیات پر زیر زبر لگانے کی ضرورت نہیں ہے، آیات لکھ لینے کے بعد اس برتن میں تھوڑا سا پانی ڈال کر آیات کو اس میں حل کر لیں، اور وہ تھوڑا سا پانی کسی بڑی بوتل میں ڈال کر اسے سادہ پانی سے بھر لیں، اور وہ پانی ماہ سفر کے آخری منگل کے غروب آفتاب سے لے کر طلوع فجر سے پہلے تک تمام گھر والے پی لیں۔ اللہ سبحانہ وتعالی وہ پانی پینے والے کو ان آیات کی برکت سے سارا سال بلاؤں اور مصیبتوں سے امن و سلامتی عطا فرما دیتا ہے۔